کر دی. دیکھو دوستوں, میں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے, نہ کوئی ایسا ویڈیو بنایا میں نے, نہ کسی کے ساتھ میں نے ایسا کچھ کیا ہے. یہ سب جھوٹ ہے اور نہ اس میں میں ہوں, یہ سب افواہ ہے, بس میرے کو بدنام کرنا چاہتے ہیں سب. میرے کو پہلے بھی کئی دھمکی آ چکی ہے کہ تیرے کو منہ دکھانے لائق نہیں رکھیں گے, پر آج وہ کر ہی دیا. اگر میں مر گئی نا, اس کی ذمہ دار سب تم ہو گے. جو بھی یہاں پہ کمنٹ میں بولے گا کہ یہ ویڈیو دیکھ لو, یہ کر لو, اگر کچھ بھی ہو گیا نا, سب کے ذمہ دار تم ہوں گے.